सियासी मैदान से जो है वो फारिग कर देगी। तो ये जो जुल्म और ज़्यादती है, ये जो नाइंसाफ़ी है, ये पिछले 15 माह से और ज़्यादती है, ये जो नाइंसाफ़ी है, ये पिछले 15 माह से जाली केस जो है वो 15 किलो हीरोइन का मेरे ऊपर डाला गया है। मेरे तमाम प्रॉपर्टी जो है, एसेट जो है वो फ्रीज़ हैं। इल्ज़ाम ये है कि वो मैंने सारे जो है वो हीरोइन की स्मगलिंग से बनाए हैं। और दूसरी तरफ नैब जो है वो ये इंक्वायरी कर रहा है कि ये मैंने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करके बनाए हैं। यानी एक ही हुकूमत है, वफाकी हुकूमत है, उसकी दो एजेंसियां हैं। एक तरफ ANF है, एक तरफ नैब है। दोनों का आपस में जो है वो इत्तफाक नहीं है। वो कह रहे हैं जी हीरोइन स्मगल हुई है, और वो कह रहे हैं कि जनाब ये इख्तियारात का गलत इस्तेमाल जो है वो हुआ है। मेरे तमाम अकाउंट्स वो फ्रीज हैं। मेरा जो सैलरी अकाउंट है जिसमें बतौर MNA उसमें तनख्वाह आती है, वो अकाउंट भी फ्रीज है। मेरी पूरी फैमिली के शनाख्ती कार्ड जो हैं वो ब्लॉक हैं 1.5 साल से। इसके बावजूद हम इस जुल्म का मुकाबला कर रहे हैं। इस जालिम हुकूमत के सामने जो है वो पूरे कद से खड़े हैं। तो क्या इमरान नियाज़ी तुम्हें अभी समझ नहीं आई कि हम झुकने वाले नहीं हैं? हम तुम्हारे जुल्म का जो है वो मुकाबला करेंगे और तुम्हें मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। ये तुमने जो कल वो अपना गाली गलोच ब्रिगेड इकट्ठा किया हुआ था और उन्हें तुम ये कह रहे हो कि जी अपोजिशन को एक्सपोज करो। ओ भाई, अपोजिशन का क्या एक्सपोज करना है तुमने? अपोजिशन का क्या एक्सपोज करना है? अब तो तुम खुद एक्सपोज होने के काबिल हो। जो 150 अरब रुपए की जिसने डिकेटी की है चीनी में, वो जाके जो है वो लंदन बैठा है। कोई अदवियात में जो है वो अरबों रुपए कमा के वो जफर मिर्जा वो भी बैरून मुल्क चला गया है। और ये कोविड-19 की जो ये अमदाद चली है उसमें अदवियात की परचेज में, ये मार्क्स की परचेज में, हर चीज़ में आप एक एक चीज़ को निकाल लें, 10-10 गुना कीमत के ऊपर जो है वो चीज़ें खरीदी गई हैं। अरबों रुपए की दिहाड़ियाँ लगी हैं, अरबों रुपए की जो है वो करप्शन हुई है, वो इसे नज़र नहीं आती। उसको जो है वो एक्सपोज करने का जो है वो इसे कोई ख्याल नहीं है। अपोजिशन को जो है वो कहता है कि एक्सपोज किया जाए। और इतना लूट मार का बाजार गर्म है। फैसलाबाद में एक फैसल एडवोकेट नामी ने 8 करोड़ रुपए का फ्रॉड किया। अपने एक रिश्तेदार को अगवा करके उससे अगवा बराए तवान में 8 करोड़ रुपए वसूल किया। वो अब गिरफ्तार हुआ है। उसने जो लिस्ट बनाई है उसने कहा है कि मेरे पास तो 8 करोड़ में से 8 रुपए भी नहीं है। ये 50 लाख मैंने फलां को दिया है, 1 करोड़ मैंने फलां को दिया है, 50 लाख मैंने फलां को दी है। 5 पुलिस अफसरान की टीम के सामने उसने बयान दिया है। वो बयान करें लाएं सामने वो बयान। अब उस बयान को जो है वो छुपाया जा रहा है। मैं CCPO फैसलाबाद और RPO फैसलाबाद को ये मुतनब्बे करता हूँ कि इस वीडियो को संभाल के रखना, इस बयान को संभाल के रखना, इसका यौमे हिसाब आना है। और मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी कहूँगा कि आप इस एक केस का, उस फैसल नामी मुल्ज़म का जो है वो बयान आप बुला के देख लें, उसका 100 मोटो नोट्स ले लें। आपको फैसलाबाद में जो लूट मार हो रही है, गरीबों की झोंपड़ियों को जो है वो बिल्डोज किया जा रहा है, गरीब लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है, और दूसरी तरफ जो है वो करोड़ों रुपए की डकैतियाँ हो रही हैं। और जो डाकू और जो फ्रॉडिये जो है वो आवाम से फ्रॉड करते हैं, तबान लेते हैं, उनसे आगे जो है वो सरकारी लोग बैठे हैं तबान लेने के लिए। और जब वो मुल्ज़म पकड़े जाते हैं, बयान देते हैं, तो फिर उन बयानों को जो है वो कवर दिया जाता है, उनको छुपाया जाता है। तो ये जो लूट मार का बाजार गर्म है, ये इस तरह से नहीं रहेगा। ये इंशाअल्लाह ताला अब PDM ने ये तहैया कर लिया है कि इस जुल्म के ख़िलाफ़ हम इंशाअल्लाह ताला खड़े होंगे, अवाम साथ देंगे।
عوام کی زندگی اجیرن ہو چکی ہے، ہر آدمی جو ہے وہ لٹ رہا ہے، اور جو ملزم ہے وہ عابد جو ہے وہ موٹر وے کا ملزم، وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہوا، اور اس کے متعلق بات کرنے پر میڈیا میں پابندی لگ گئی ہے۔ سوشل میڈیا میں جو ہے وہ اب وہ جوک ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں وہ پی ٹی آئی میں اس کی شمولیت اختیار کر لی ہے، اس لیے اب میڈیا کے اوپر کہا کہ اس کا کوئی نام نہ لے، اس کے متعلق جو ہے وہ کوئی بات نہ کرے۔ آج میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، آج تو 3 سیکنڈ میں ہر چیز جو ہے وہ ہر جگہ پہ پہنچتی ہے۔ اس طرح کی ڈکیٹیاں، اس طرح کی لوٹ مار کو چھپانا اور اپنے گالی گلوچ بریگیڈ کو کہنا کہ لوگوں کے خلاف پراپیگنڈا کرو، لوگوں کے خلاف جو ہے وہ باتیں کرو، اور اعلیٰ منصب پہ بیٹھے لوگوں کو، میاں نواز شریف کو ایک جعلی مقدمے میں، ایک جھوٹے مقدمے میں جو ہے وہ سزا جو ہوئی ہے، اور جو سزا دینے والا جج کہہ رہا ہے کہ یہ میں نے اپنے ضمیر کے خلاف فیصلہ کیا ہے، یہ مجھ سے جو ہے وہ مجھے بلیک میل کر کے سزا دلائی گئی ہے، وہاں پہ تو انہیں جو ہے وہ نظام کا جو ہے وہ مذاق اڑتا نظر آتا ہے۔ لیکن جب سرینا عیسیٰ وہیں پہ اسلام آباد میں وہاں پہ ایف بی آر کے میں دھکے کھاتی پھرتی ہے تو وہ ان کو نظر نہیں آتی کہ اس کا مذاق جو ہے وہ کیسے اڑ رہا ہے۔ لوگ اٹھائے جاتے ہیں اور ان کے جو گھر والے ہیں وہ 5 دن 6 دن جو ہے وہ دھکے کھاتے ہیں، وہ روتے ہیں، وہ سڑکوں پہ رولتے ہیں، اور اس کے بعد وہ بندہ آتا ہے، وہ کہتا ہے میں تو شمالی علاقہ جات کی سیر کرنے کے لیے گیا تھا۔ یہ نظام کا مذاق اڑتا جو ہے اعلیٰ منصب پہ بیٹھے لوگوں کو جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔ میاں نواز شریف جو ہے وہ اگر اپنے علاج کے لیے بیٹھا ہے، باہر گیا ہے، باہر یا اسے بھیجا گیا ہے، وہ مذاق اڑاتا نظر آتا ہے۔ سرینا عیسیٰ کا مذاق اڑتا نظر نہیں آتا۔ شمالی علاقہ جات کی سیر جو ہے اس کا جو ہے وہ مذاق اڑتا نظر نہیں آتا۔ میاں شہباز شریف جس نے خدمت کی ہے صوبے کی، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ 1 روپے کی کرپشن جو ہے اس کے خلاف جو ہے یہ ثابت کریں۔ اس کے خاندان کے کاروبار کی ٹرانزیکشنز کو جو ہے وہ ادھر ادھر گھما کے جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کیس بنایا جاتا ہے، اور ریفرنس دائر ہو جاتا ہے عدالت میں، وہ عدالت میں حاضر ہو جاتا ہے، اس کے باوجود صرف جو ہے اسے جو ہے وکٹیمائز کرنے کے لیے جو ہے اسے گرفتار کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو تضادات ہیں یہ زیادہ دیر چلنے والے نہیں ہیں، یہ زیادہ دیر جو ہے یہ ظلم جو ہے وہ قائم نہیں رہ سکتا۔ انشاءاللہ تعالیٰ وقت آ گیا ہے کہ ہر محب وطن پاکستانی جو ہے وہ اٹھ کھڑا ہو اور اس ظلم کے نظام کے خلاف جو ہے وہ اپنا احتجاج جو ہے، اپنی صدا جو ہے وہ بلند کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کے عوام جو ہے وہ کامیاب ہوں گے اور یہ ظالم حکمران جو ہے وہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ اچھا رانا صاحب، یہ فرمائے گا کہ جو اس وقت موجودہ سیاسی گولہ باری ہے، دونوں طرف سے بیانات کا سخت سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، آپ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ کی لڑائی کسی اور طرف کنورٹ ہو گئی ہے اور موجودہ حکومت مزید مضبوط ہو گئی ہے؟ موجودہ حکومت جو ہے یہ نہ کبھی مضبوط تھی، یہ کٹ پتلی حکومت ہے، نہ یہ کبھی مضبوط ہو سکتی ہے۔ البتہ حکومت کی یہ کوشش ہے، عمران خان صاحب نے اپنے گالی گلوچ بریگیڈ کو کہا ہے کہ آپ اداروں کا تحفظ کریں، یعنی جب یہ لوگ اداروں کا تحفظ کریں گے تو لازمی بات ہے کہ پھر اداروں کے متعلق جو ہے وہ بات ہوگی۔ یہ چاہتے یہ ہیں کہ اپوزیشن اور ادارے آپس میں دست و گریباں ہوں اور یہ بیچ میں جو ہے یہ چوری کھاتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ سب سے پہلے جو ہے ان کی پکڑ ہوگی، یہ میاں مٹھو جو بیٹھا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ بات ہوگی۔ اداروں کے خلاف کوئی اپوزیشن کا نہ کوئی اپوزیشن کا بیانیہ ہے، نہ پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہے۔ میاں نواز شریف نے اپنی مسلح افواج کو، اپنی افواج کے شہداء کو، اپنی افواج کے جوانوں کو، افسروں کو جو وطن کی حفاظت کے لیے سر بکف ہیں، ان کو 3 مرتبہ اپنی سپیچ میں جب وہ ہاتھ اٹھا کے سلام کیا ہے، سلوٹ پیش کیا ہے، اور اس کی تقریر کے اوپر پابندی لگا دی ہے۔ وہی باتیں اس نے 20 تاریخ کو کی، کوئی پابندی نہیں لگی، بلکہ اجازت دی وزیر اعظم نے
وہی باتیں اس نے جو ہے وہ ایک دن پہلے کی، کوئی پابندی نہیں لگی، لیکن جس دن اس نے اپنے فوجی افسروں اور جوانوں کو سلوٹ پیش کیا اس دن پابندی لگ گئی، تاکہ جو ہے وہ یہ پیغام جو ہے وہ نہ پہنچے۔ ہمارا یہ پیغام ہے، کسی ادارے کے ساتھ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی ادارہ جو ہے وہ اس ملک کے خلاف نہیں ہے، سب لوگ محب وطن ہیں، سیاستدان محب وطن ہے، اپوزیشن محب وطن ہے، اور یہ جو اپوزیشن کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ انڈیا کا جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے کہ جی انڈیا کے ساتھ تعلقات ہیں، انڈیا خوش ہو رہا ہے، وہ بھئی جو تمہارے 23 اکاؤنٹ ہے وہ لاؤ نا سامنے، پتہ چل جائے گا انڈیا سے پیسے کون لیتا رہا ہے، پتہ چل جائے گا اسرائیل سے پیسے کون لیتا رہا ہے، ساری بات جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ الیکشن کمیشن میں وہ اکاؤنٹس پڑے ہیں، ان کا آڈٹ کرواؤ، کیوں نہیں کرواتے وہ؟ لیکن میاں صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو عمران خان نیازی کو لائے ہیں ہماری جنگ ان کے ساتھ ہے، عمران خان کے ساتھ بھی آپ